اللہ اگر یہ بارش اسی طرح ہو جو سائنس کا اصول ہے کہ 1200 میٹر سے بارش کے قطرے کے برابر چیز کو پھینکو تو آئے گی 558 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے، گولی کی رفتار ہوتی ہے 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ، تو یہ ایک قطرہ سر میں اترتا اور سر پھاڑ کے اندر چلا جاتا۔ سڑکیں اور لینٹر اور گھر اور مسجد اور مندر اور جنگل اور شہر اور آبادیاں اور دیہات، ہر شے تباہ و برباد تھے اگر اس رفتار سے یہ قطرہ گرتا۔ میرا رب کیا کہتا ہے؟ انا سببنا الماء صبا، میں بارش برساتا ہوں عجب انوکھے انداز میں کہ بیچ میں سپیڈ بریکر ہیں، آپ کو ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے، بیچ میں ہزاروں سپیڈ بریکر ہیں، آپ دیکھتے ہو جب گاڑی سپیڈ بریکر پر آتی ہے آہستہ ہو جاتی ہے، پھر آگے چلتی ہے، پھر تیز ہوتی ہے، پھر بریکر آتی